अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त राहिल आपसे मुखातिब हूँ। और जो आज मेरा टॉपिक है वो है बसंत। बसंत एक ऐसा फेस्टिवल होता था जो अंदरून लाहौर में सेलिब्रेट किया जाता था, जो वक्त के साथ आहिस्ता आहिस्ता लाहौर और लाहौर से मुल्हिका इलाकों में जैसे जैसे लाहौर बड़ा होता गया, जैसे इलाके आबाद होते रहे, फैसल टाउन, जौहर टाउन, डिफेंस, गुलबर्ग और जितने भी लाहौर में इस वक्त रिहायशी एरियाज़ हैं यहाँ पे वो फैलता गया। बसंत पहले हुआ करती थी लाहौर के 12 दरवाज़ों के अंदर, जिसका मैं आपको 12 दरवाज़ों का मतलब है अंदरून शहर। अंदरून शहर में मनाई जाने वाली बसंत जो थी उसको बड़े ही अच्छे और एक बहुत बड़े लेवल पे जो है वो कंपनी स्पॉन्सर करके उसको सेलिब्रेट किया करती थी। और जो बसंतें हुआ करती थी वो एक ऐसा त्यौहार हुआ करता था जहाँ पर सब फैमिली के लोग इकट्ठे होकर इसको सेलिब्रेट किया गया करते थे। ना इसमें गरीब का और ना इसमें अमीर का किसी किस्म का कोई मामला नहीं हुआ करता था। ये वो खुशी थी जो हर बंदा अपने हिसाब से, अपनी पॉकेट मनी के हिसाब से सेलिब्रेट करता था। वक्त भी अच्छा था, दौर भी अच्छा था, लोग खुशी मनाते थे, इंजॉय करते थे। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, 2002 से 2003 से कुछ मामला ऐसे शुरू हुए जिनसे डोर की वजह से गर्दन के कट जाने का जो है वो मामला शुरू हुआ। और इस मामलात के शुरू होते ही 2005 में आखिरकार गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, जिसके सीएम थे परवेज़ इलाही, उन्होंने इसको बैन कर दिया क्योंकि उससे जानी नुकसान का बहुत ज़्यादा मामला बढ़ गया था। और कुछ मामलात ये थे कि जब 2005 में इसको बैन किया गया तो उसके बाद कुछ सालों में इसकी डेटें भी अनाउंस होती रहीं काइट फ्लाइंग एसोसिएशन की तरफ से, लेकिन इसमें कोई अमल दरामद जो है वो नहीं किया गया। फिर कुछ स्टेप्स ऐसे लिए गए, इस केस को सुप्रीम कोर्ट तक ले जाया गया, वहाँ पे केस इसके बारे में डिस्कस किया गया, लेकिन उसका फैसला आज तक जो है वो ना इम्प्लीमेंट हुआ है, ना वो आज तक गवर्नमेंट उसको एक्सेप्ट करती है। क्योंकि गवर्नमेंट ये कहती है कि जो काइट फ्लाइंग एसोसिएशन है वो अगर किसी भी किस्म का जानी नुकसान हो या किसी की भी गर्दन पे डोर फिरेगी तो वो उसका इल्ज़ाम जो है, उसका जो कत्ल का जो पर्चा है वो होगा काइट फ्लाइंग एसोसिएशन की तरफ, लेकिन एसोसिएशन इस चीज़ को अपने ऊपर नहीं लेना चाहती। जो मामला था वो आहिस्ता आहिस्ता अभी तक कई सालों से जो है वो बिगड़ता आ रहा है, लेकिन जैसे ही दिसंबर या जनवरी का मामला शुरू होता है तो ये बसंत की टॉपिक को जो है ना एक मीडिया हाईलाइट करके उसको अपने एडिटिंग बढ़ाने के लिए इस इशू को उजागर करते हैं, लेकिन उसका कोई मामला सदेबाब नहीं होता। आप देखते होंगे कुछ मुख्तलिफ प्रोग्रामों में काइट फ्लाइंग एसोसिएशन के कुछ मेंबर्स आते हैं और कुछ गवर्नमेंट के जो होते हैं मेंबर्स वो बैठ के आपस में डिस्कस करते हैं, जी हम ऐसे करेंगे, हम ये करेंगे, हम ये सेफ्टी प्रिकॉशंस लेके जाएंगे, हम ये करेंगे, तारे लगाएंगे ताकि डोर जो सड़कों के ऊपर गिरती है जिससे गर्दनें कटती हैं उससे मामला कंट्रोल होगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये सिर्फ एक प्रोग्राम की हद तक या एक रिटर्न मामला वो कर लेते हैं ऑन द स्पॉट, जो थेरेटिकल मामला हो या वो रिटर्न मामला, उसके अलावा कोई उस पर अमल दरामद नहीं करता। मेरी रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से कि आप इस सकाफत को, आप इस खेल को खूनी ना समझें। आप ये देखें कि कोई मामला किसी चीज़ की वजह से अगर बिगड़ रहा है या उसका कोई मामला ख़राब कर रहा है तो आप उसकी जड़ को पकड़ें। उसकी जड़ क्या है? मोटी डोर। मोटी डोर, धाती डोर जिसको कहते हैं, धाती डोर वैसे कोई भी नहीं होती, होती मोटी डोर ही है जिसको धागा कहते हैं। वही धागा अगर बारीक हो तो उसको बारीक डोर, अगर मोटी हो धागा तो वो उसको मोटी डोर कहते हैं। मेरी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब से रिक्वेस्ट है कि अगर आप ये धागा बनाने वाली फैक्ट्रीज के ऊपर थोड़े से एसओपीज़ को लागू कर दें और इनका चेक बैलेंस करना शुरू कर दे तो यकीन जाने कि ये मामला लाहौर क्या पूरे पाकिस्तान से मामला ख़त्म हो जाएगा। अब मैं आपको इसकी थोड़ी सी बैक पे जाके हिस्ट्री बताता हूँ कि इसका मामला शुरू कैसे हुआ मोटी डोरों का। आपने देखा होगा कि पहले जब 2002 में या 2003 में जो पहले पतंगबाजी हुआ करती थी वो हुआ करती थी बारीक डोरों पे। लोग उसको फेस्टिवल को ऐसे एंजॉय करते थे जैसे वो एक मामला, एक जुनूनी किस्म का जिसको कहते हैं ना मामला, वो हुआ करता था। मिंटो पार्क लाहौर में यादगार वहाँ पे जैसे पहले हुआ करता था, वहाँ पे अच्छे अच्छे जो उसको कहते हैं कि पतंगबाज जिनको उस्ताद कहा जाता था वो आके पतंगबाजी किया करते थे और उनका
ان کا انعام ہوا کرتا تھا، ان کے کپ رکھے جاتے تھے اور ان کو بڑی رسپیکٹ اور آنر دی جاتی تھی. لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا، اس دھاگے کو انہوں نے جو باریک تھا اس کو باریک کے ساتھ باریک کو ملا کر اس کو موٹا کر دیا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ تھوڑے تھوڑے سے معاملات میں جیسے جیسے ہوائیں تیز ہوتی رہیں، ہم آندھی تک آتی رہی، تو اس آندھی کو، اس ہوا کو کنٹرول کرنے کے لیے پتنگ کو ڈورے بنائے گی، جو موٹی ڈورے بنی. سب سے پہلے ہوا کرتی تھی ڈوریں باریکوں میں، جیسے 25 چین، 8 چین ہو گئی، 200 تتر ہو گئی، 7 تتر ہو گئی، 200 ہاتھی ہو گئی، 444، 555 ہوا کرتی تھی ڈوریں. اس طرح کی ڈوریں ہوا کرتی تھی جن سے کبھی گردنیں کٹتی نہیں تھی. لیکن جیسے جیسے ٹرینڈ چینج ہوتا رہا اور ہوائیں بڑھتی رہیں، اسی طرح یہ جو ڈوریں ہیں وہ بنتی رہیں. اگر آج کا آپ موازنہ کریں کہ آج بھی اگر لاہور شہر میں آج کل جو واقعات ہو جاتے ہیں گردن کٹنے کے ڈور سے، تو وہ آپ ڈوریں دیکھیں تو وہ اتنی موٹی ڈوریں ہیں جن کو آپ ڈور نہیں کہہ سکتے، رسا کہہ سکتے ہیں. وہ رسا ہے، وہ دھاگا نہیں ہے. اور یہ وہ دھاگے اور یہ وہ رسے ہیں جو پاکستان میں نہیں، پاکستان سے باہر جو ایک ٹیمیں بنی ہوئی ہیں پتنگ بازوں کی، جو کائٹ فلائنگ کی ایسوسیشنز ہیں، وہ ان کو یوز کرتی ہیں. اب ان میں سے اگر کسی نے آرڈر کی ہیں 25 چرخی ہیں تو یہاں پہ 30 بنتی ہیں. اب 30 میں سے 25 تو وہاں پہ چلی گئی، جو 5 ہے وہ تو آپ کی لاہور میں ہی ہیں جو تیار ہو رہی ہیں، یا پاکستان میں کسی بھی علاقے میں. تو آپ وہ یہ دیکھیں کہ وہ ڈوریں جو باہر جا رہی ہیں وہی ڈوروں کا استعمال یہاں لاہور میں کیا جاتا ہے. اور پتنگ بازی یہ تو جس کا شوق ہے وہ شوق کسی کا بھی نہیں جاتا، کیونکہ جو لوگ اس پتنگ بازی کے شوقین ہیں وہ تو اس چیز کو وہ کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے. وہ تو یہی کوشش کرتے رہتے ہیں کہ ہمیں کوئی ایسی سیف پلیس مل جائے جہاں پہ جا کے ہم اپنا جو یہ شوق ہے وہ اس کو پورا کر لیں. میں گورنمنٹ آف پاکستان صرف ایک ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اگر اس فیسٹیول کو بحال کرنا چاہتے ہیں، جیسے آپ نے بائک کے اوپر ایک ہیلمٹ کا جو ہے ایک قانون لاگو کیا تھا، اسی طرح ایک وائر کا جو ہے وہ ایک قانون لاگو کر دیں، جس کی وجہ سے ڈور کے کٹنے کے جو ڈور سے گردن کٹنے کا جو معاملہ ہے نا، وہ 100% تو نہیں، کم سے کم 90% جو ہے وہ کم ہو جائے گا. کیونکہ وہ جو ڈور ہے وہ جب ایک بائک پہ بندہ سپیڈ پہ جا رہا ہو تو وہ جب پتنگ کٹتی ہے، کٹتے ساتھ ہی ڈور جو ہے وہ نیچے کی طرف گرتی ہے، تو وہ گرتے گرتے وہ کوئی بندہ بائک پہ جا رہا ہو تو اس کی ڈور یہاں سے گلے سے لگتی ہے تو وہ اس کو نقصان دیتی ہے اور گلا کاٹ دیتی ہے. اگر وہ وائر لگی ہوگی سر کے اوپر تو میں ڈیفینیٹلی کہتا ہوں کم سے کم جب ڈور گرے گی تو وہ اس کی وائر کے اوپر سے گزر جائے گی، اس کی گردن کو ٹچ بھی نہیں کرے گی. اگر گورنمنٹ آف پنجاب چاہے تو اس طرح کا معاملہ کر کے اس نقصان کو کم سے کم کرتے کرتے اس کو ختم کر سکتی ہے. اس کا پتنگ بازی کو ختم کرنا جو ہے وہ مناسب عمل نہیں ہے. اگر اس طرح گورنمنٹ آف پنجاب اس طرح کا عمل کرے اور اگر اس میں وائر کا جو ہے بائک کا اگر وہ امپلیمنٹ کروائے ان لا میں، اگر اس چیز کو کنفرم کر دے، تو مجھے امید ہے کہ اس طرح کے جو گردن کٹنے کے حادثات ہیں انشاءاللہ تعالیٰ یہ کمی کے ساتھ ساتھ ختم ہوتے جائیں گے. اور مجھے ایک چیز کا جو ہے الحمدللہ مجھے اس چیز کا پورا یقین ہے کہ پتنگ بازی ایک ایسا کھیل ہے جس کے لیے پاکستان سے کیا پاکستان سے باہر جتنے بھی لوگ ہیں وہ یہاں پر آئیں گے اور اس کو سیلیبریٹ کریں گے. انڈیا میں آپ نے امرتسر کا نام سنا ہوا، وہاں پہ ہر دفعہ فروری میں جو ہے وہ بسنت سیلیبریٹ کی جاتی ہے. اور پاکستان کے کچھ ممبرز ایسے ہوتے ہیں جو وہ دیکھتے ہیں کہ یار وہاں پہ بھی کافی زیادہ ٹورسٹ جو ہے نا، وہ ٹورزم جس کو کہہ سکتے ہیں، کہ وہاں پہ جو ان کو مواقع ملتے ہیں وہ وہاں پہ آ کے سیلیبریٹ کرتے ہیں. جو بسنت لاہور میں ہوا کرتی تھی وہ امرتسر میں نہیں ہوتی، اور نہ وہ کہیں پاکستان کے کسی دوسرے علاقے میں ہوتی ہے. لیکن آج کے کچھ معاملات میں اس دور میں جیسے راول پنڈی ہے، فیصل آباد ہے، گجرانوالہ ہے، ان شہروں میں بسنت منائی جاتی ہے. وہ بسنت نہیں ہے، کیونکہ وہ فیسٹیول جو ہے وہ اگر گورنمنٹ سے آپ وداؤٹ اینی پرمیشن اگر سیلیبریٹ کرتے ہیں تو اس کا سیلیبریشن نہیں ہوتی. ہر بندے کو ڈر لگا رہتا ہے کہ ابھی پولیس پڑے گی اور ابھی اس طرح کا معاملہ ہو جائے گا. پسند وہ ہوتی ہے جو گورنمنٹ لیول پہ سیلیبریٹ کی جا سکے اور اس کو بڑا اچھا جو ہے وہ بندہ اپنا منظم طریقے سے اس کو سیلیبریٹ کرے. یہ نہ ہو ڈر کہ آپ کے گھر کے چھت کے اوپر کوئی سیڑھی لگا کے آ جائے گا اور آپ کو اریسٹ کر لے گا اور آپ کے لیے جو ہے وہ پرچے کا معاملہ اور سو آن جو عدالتی کارروائی ہے اس کا آپ کو نقصان اٹھانا پڑے اور اس کا معاملہ جھیلنا پڑے. تو میں یہ آپ سے ریکویسٹ کروں گا گورنمنٹ آف پنجاب سے کہ کائنڈلی آپ سے یہ پاکستانی اور ایک لاہور شہری کے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میری اس تجویز کو تھوڑا سا دیکھیں اور
اس کے اوپر تھوڑا سا کام کریں، اس کو سوچیں۔ اگر آپ کے پاس اور بھی معاملات ہیں، اگر کچھ اور آپ بہتر سمجھتے ہیں ہم سے کہ اس میں کیا معاملات ہونا چاہیے، تو آپ دیکھیں اس میں ہمارا پاکستان کا بھی فائدہ ہوگا، اور لوکل جو ہمارے یہاں پہ جتنے بھی بچے ہیں جو اپنے اپنے گھروں میں کچھ نہ کسی معاملات میں پھنسے ہوئے ہیں، وہ اس سے روزگار بھی کما سکتے ہیں۔ ظاہر ہے گھر میں اگر کوئی بندہ اس طرح کا کاروبار شروع کرے گا تو ظاہر ہے وہ بھوکا نہیں مرے گا، اس کا بھی معاملہ چلنا شروع ہو جائے گا۔ تو میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اس کے اوپر تھوڑا سا نظر ثانی کریں، اور ہمارے لیے یہ تھوڑا سا معاملہ جو ہے بسنت کا اس کو بحال کریں، تو ہم آپ سب کے بہت شکر گزار ہوں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم۔